मेरे सोशल मीडिया पे उनके तर्जमान की हैसियत से मेरी कारकर्दगी को बार बार जो है मुलाकात में सियासी कानूनी पार्टी के अमूर जो ये तमाम आई थी पीटीआई ऑफिशियल की तरफ से, वो खान साहब ने उसको डिसलाइक किया। हमें पॉलिसी डायरेक्शन मिल गई है और हम जो है मीडिया पे अवाम के सामने या पीटीआई वर्कर के सामने उसी डायरेक्शन के मुताबिक जो है अपना व्यू पॉइंट पेश करें। सबसे पहले मैं आपको साथ शेयर करना चाहता हूँ रुदात खान साहब के साथ मुलाकात का। आज अडियाला जेल में हमारा जो खान साहब की लीगल टीम है, जिसमें डॉक्टर बाबर अवान साहब थे, सलमान अकरम राजा साहब थे, अली जफर साहब थे, हम गए जेल। खान साहब से तकरीबन मुलाकात लगभग 1 घंटे या थोड़ा ज़्यादा जारी रही। खान साहब जो है मुलाकात में सियासी कानूनी पार्टी के अमूर ये तमाम ज़ेर बास आए। उनको हमने जो इंटरम गवर्नमेंट की जो आजकल पॉलिसी स्टेटमेंट्स हैं पीटीआई के ख़िलाफ़, इस हवाले से भी आगाह किया, जो और डेवलपमेंट्स थी इस हवाले से भी आगाह किया। तो खान साहब ने अपना नुक्ता नज़र इस हवाले से पेश किया। इसके मुताबिक हमें पॉलिसी डायरेक्शन मिल गई है और हम जो हैं मीडिया पे अवाम के सामने या पीटीआई वर्कर के सामने उसी डायरेक्शन के मुताबिक जो है अपना व्यू पॉइंट पेश कर रहे हैं जी। अच्छा शेर अफजल साहब, आप आज जब खान साहब से मिलने के बाद बाहर आए, बहुत ज्यादा खुशी का इजहार कर रहे थे। खान साहब के साथ ऐसी कौन सी बातें या फिर कौन से ऐसे जुमलों का तबादला हुआ जिस पर बहुत ज्यादा मुसरत का इजहार आपने बाहर आकर किया? खान साहब को देख के हमेशा मुझे खुशी होती है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जब जेल में उनको देखता हूँ तो उस वक्त एक और अजीब सा एहसास होता है कि कभी भी ये महसूस ही नहीं होता है कि ये शख्स जो है ये कैदोबंद की सहूबतों की वजह से या जो ये मन गढ़ंत इल्ज़ामात के तहत ये जो जेल काट रहे हैं, इस शख्स का कोई हौसला पस्त हुआ हो। मैं खुश इसलिए था कि मैं अपना जो मेरा मौक़िफ़ है पार्टी के अमूर पे या जो लीगल अमूर पे था, वो मैं बार बार खान साहब के साथ भी शेयर कर चुका हूँ और पार्टी के सीनियर जो हमारे अकादरीन हैं, लेकिन इस पे अमल दरामद नहीं हो रहा था। और जो ट्वीट हुए, जो डिस्प्यूट्स पैदा हुए, जो ऑफिशियल अकाउंट से जो ट्वीट चला, ये सारी चीज़ें खान साहब के नोटिस में जब आई तो खान साहब ने मुझे विंडिकेट किया, मेरे मौक़िफ़ की तायीद की। शरीफ शाहीन साहब के मौक़िफ़ बात पे नहीं, पार्टी की पॉलिसी पेश करने में, सोशल मीडिया में उनका नुक्ता नज़र बयान करने में, और उन्होंने 1-2-3 दफ़ा जो है गुफ्तगू में मेरी मिसाल दी, और जिस पर मुझे बड़ी खुशी हुई कि खान साहब जो हैं वो मुझसे मुतमईन हैं। और जो ट्वीट आई थी पीटीआई ऑफिशियल की तरफ से, वो खान साहब ने उसको डिसलाइक किया, और इस हवाले से मैंने खान साहब की डिसलाइकिंग हमारे सेक्रेटरी जनरल साहब जो हैं उमर अयूब साहब तक पहुँचाई। बहरहाल खान साहब ने एक डायरेक्शन मुझे दी है कि जो भी जिस इशू पे भी अगर पार्टी के मसले मसाइल होंगे तो आपने मीडिया के ज़रिए ये बात नहीं करनी है, और उमर अयूब साहब जो हैं वो ज़िम्मेदारी से जो है जो भी मामलात होंगे उनको देखेंगे और मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। अच्छा शेर अफजल मरवत साहब, आपने कहा कि खान साहब ने आपके हवाले से जो ऑफिशियल ट्वीट किया गया उसको डिसलाइक किया गया है, तो क्या खान साहब को जो शुएब शाहीन के हवाले से आपने ट्वीट किया उस हवाले से उनको इन्फॉर्म किया गया, उस पर उनका क्या मौक़िफ़ या क्या राय या क्या इंडिकेशन था? खान साहब का मौक़िफ़ यही था कि खान साहब ने मेरे नुक्ता नज़र, ये नहीं है कि उसने मेरे इल्ज़ाम को दुरुस्त मान लिया, लेकिन खान साहब ने मेरी बात को तरजीह दी कि पीटीआई को जो है मेरी बात को और उसकी बात को तरजीह देना उस पर हैरान था, और ये मेरी विंडिकेशन है। उन्होंने मतलब ये है कि ये उनका कहना मेरे लिए काफ़ी था कि नहीं, इस तरह नहीं होना चाहिए था, और ये बात जो है उमर अयूब साहब मैंने बताई। और बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हज़ारों वर्कर ने अपने कमेंट में, आप लोगों ने पढ़े होंगे,
اس میں انہوں نے بھی مجھے ونڈیکیٹ کیا ہے اور میرے بیانیے میرے نقطۂ نظر کو جو ہے انہوں نے انڈورس کیا ہے۔ پارٹی کے اندر غدار ہیں، میں اپنی ہر بات پہ ہمیشہ قائم ہوتا ہوں، میں کوئی مذاق کے لیے یا تفنن کے لیے میں اس طرح خان صاحب کی ہدایت تھی کہ اس مسئلے کو یا کسی بھی پارٹی کے دوسرے مسئلے کو آپ نے اندرون جو ہمارا کوئی بھی مسئلہ ہو وہ آپ نے یا کسی بھی دوسرے پی ٹی آئی کے عہدیدار نے میڈیا سے یا پبلک سے دور رکھنا ہے۔ لندن جانے کی اجازت آپ کو مل گئی ہے خان صاحب سے یا نہیں ملی؟ لندن جانے کی اجازت آپ جی میں نے خان صاحب سے اجازت طلب کی، جس پر پہلے تو اس نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا، تو بہرحال اس نے کہا ایک ہفتہ میں تو تاریخ ہی لگ جاتی ہیں، تو انہوں نے پھر اجازت دی۔ جو 60 دن کے حوالے سے آپ نے کہا کہ 60 دن تک آپ کیسز سے سائیڈ لائن ہو جائیں گے، تو اس حوالے سے کیا خان صاحب نے آپ کی اس بات کو بھی ایکسیپٹ کیا ہے؟ دو چیزوں پہ خان صاحب نے کلیئر مجھے ڈائریکشن دی ہے، وہ بات بھی انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کی۔ انہوں نے کہا آپ ہی نے کیسز اپنے جو انٹرسٹ میں چلانے ہیں بیلوں میں، آپ نے اپنا جو وکیل کے طور پہ کردار ادا کرنا ہے ضمانتوں کی درخواست دی جن کیسز میں ہیں ٹرائلز میں ہیں، وہ انہوں نے مجھے ایگزمپشن نہیں دی، اور جو ان کی ہدایت ہوگی۔ ایک دوسری بات جو انہوں نے مجھے کہی، انہوں نے میرے سوشل میڈیا پہ ان کے ترجمان کی حیثیت سے میری کارکردگی کو بار بار سراہا، اور انہوں نے مجھے یہ تاکید کی ان تمام سینئر وکلاء کی موجودگی میں کہ میں اور وہیمنس کے ساتھ جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کا جو پیغام ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اور ملک کے تمام باسیوں تک پہنچاؤں۔ انہوں نے سوشل میڈیا کے کردار کی بھی بڑی تعریف آپ کی۔ لندن کب جا رہے ہیں؟ میں اپنی ڈائری دیکھ کے شاید ہفتے 10 دن کے اندر چلا جاؤں۔ شیر افضل مروہ صاحب پھر 21 اکتوبر کو میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ واپسی آئیں گے لندن سے؟ 21 اکتوبر مجھے علم نہیں ہے کہ وہ کب آ رہے ہیں، میں تو ایک ہفتے کے لیے جاؤں گا، اور میرا خیال نہیں ہے کہ 21 اکتوبر کو آئیں گے۔ یعنی آپ بھی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے ترجمان کے طور پر میڈیا میں ریپرزینٹ ہوں گے؟ ہمیشہ کے لیے، جب تک میں زندہ ہوں اور جب تک خان صاحب کی خواہش ہے، کوئی شخص کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ میرے اس حیثیت کو خان صاحب کی اس فیصلے کو چیلنج تو جو 5 نام ہیں ان میں آپ کا نام نہیں ہے آفیشیل جو اس نہیں وقت؟ نہیں آپ کو علم نہیں ہے، یہ 5 کے علاوہ میرا تو بہت پہلے نوٹیفیکیشن ہوا تھا۔ ابھی اس میں دوبارہ ترمیم کی جائے گی، جو 5 ہے اس میں تو نہیں ہے جو نہیں، آفیشیل نہیں۔ تازہ ترین جاری کیا گیا؟ نہیں خان صاحب نے اپنے ترجمان کے طور پہ میرا نوٹیفیکیشن اس وقت جاری کیا تھا جب وہ گرفتار نہیں ہوئے تھے۔ وہ نوٹیفیکیشن بدستور جو ہے نافذ العمل ہے، کسی نے اس کو وڈرا نہیں۔ خان صاحب کی کنڈیشن کے حوالے سے بتائیے، گاڑیالہ جیل میں اس وقت وہ کس حالت میں ہے، کس کلاس میں ہے، ذرا بتائیے گا۔ دیکھیے ہمارے ورکر ان الفاظ کو بڑی اہمیت دیتے ہیں، ہم خان کی حالت اچھی بتائیں، خدا نخواستہ بری بتائیں۔ ذاتی طور پہ میں ہانیسٹلی کہوں گا، جب میں نے لاسٹ ٹائم اٹک جیل میں ان کو دیکھا تھا اس وقت اور آج جو دیکھا ہے، تو مجھے تھوڑا سا فیل ہوا کہ شاید گزشتہ جو ملاقات میں ان کی جو کنڈیشن تھی وہ قدر بہتر تھی۔ آج جو ہیں شاید تکے ہوئے تھے یا نئے جیل میں آنے کی وجہ سے، لیکن لاسٹ ٹائم بڑے حشاش وشاش تر و تازہ اور بڑے موڈ میں تھے، آج بڑے سنجیدہ تھے۔ شیر افضل مروہ صاحب، یہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف آپ نے جو ریفرنس دائر کیا تھا، آپ کی پارٹی کی قیادت کہہ چکی ہے کہ وہ کسی اور کے کہنے پر صدر صاحب نے ریفرنس بھیجا تھا، آپ نے جو ان کے فیصلے کے خلاف ریویو پٹیشن کی تھی جب وہ طاقتوروں کو نرغے میں لانا چاہتے تھے، تو وہ ریویو پٹیشن آپ نے کس کے کہنے پر کی تھی آپ کی جماعت نے؟ وہ ریویو پٹیشن خارج ہو چکی ہیں، اور یہ بار بار میں کہہ چکا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں یہ جو فیصلہ تھا اس پہ خان صاحب بھی ریگریٹ کر چکے ہیں، تو لہٰذا اس کے بعد جو ہیں جب ایک اور بڑے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا ہے خان صاحب نے کہ ایک غلطی تھی جو کروائی گئی تھی۔ بلال بہت شکریہ سر، تھینک یو thank you so much. تھینک یو